अस्सलाम वालेकुम। अफगान पनाह गज़ीनों का मामला हर गुजरते दिन के साथ इंतहाई शिद्दत इख्तियार करता जा रहा है। पाकिस्तान 31 अगस्त के बाद तमाम अफगान पनाह गज़ीनों के लिए जो आखिरी डेडलाइन थी वो ख़त्म कर चुका है। अब पाकिस्तान के अंदर मौजूद तमाम अफगान पनाह गज़ीन गैर कानूनी करार दिए जा चुके हैं। अब उनके पास कोई चारा नहीं है कि उन्हें वापस अपने मुल्क जाना है। अब जबकि पाकिस्तान और बाकी पड़ोसी मुल्क ईरान और ताजिकिस्तान इस बात का ऐलान कर चुके हैं कि वो मजीद अपने मुल्कों में अफगान पनाह गज़ीनों को अपने पास नहीं रख सकते, तो ऐसे में एक बहुत बड़ा सवाल पैदा होता है कि वो आखिर अफगानिस्तान जाएंगे तो अफगानिस्तान के अंदर उनके साथ क्या बर्ताव किया जाएगा, वो किस तरह से वहां रहेंगे, अफगानिस्तान के पास क्या ऐसे वसाइल मौजूद हैं, अफगानिस्तान उनको किस तरह केटर करेगा, उनको किस तरह बसाया जाएगा, उनके लिए रोजगार के मौके किस तरह पैदा किए जाएंगे और कौन कौन से इलाके ऐसे होंगे जहां पर उनकी खैमा बस्तियां बनाई जाएंगी और क्या आलमी इदारे उनके साथ ताउन करेंगे कि नहीं। ये ऐसे सवालात हैं जिनके आज हम जवाब तलाश करने की कोशिश करेंगे। मैं हूं खुर्रम कलीम और आप देख रहे हैं 24 डिजिटल। अब तक पिछले एक साल के दौरान तकरीबन 20 लाख अफगान पनाह गज़ीन पाकिस्तान और ईरान से वापस अपने मुल्क जा चुके हैं। अब ये अफगान पनाह गज़ीन तो वापस चले गए, इनके अपने घर भी होंगे, इनके वहाँ रिश्तेदार भी होंगे, ये वहाँ जाकर सेटल हो गए होंगे, लेकिन इसके बावजूद ऐसे बहुत सारे अफगान पनाह गज़ीन पाकिस्तान के अंदर मौजूद है जो पिछले 40-45 साल से पाकिस्तान के अंदर रह रहे हैं। उनकी एक नस्ल नहीं 2 नस्लें यहाँ पैदा हो चुकी हैं और उनके वापस वहाँ पर अब अमलाक नहीं है, उनके पास घर नहीं है, उनके पास रोजगार नहीं है। तो ऐसे अफगान पनाह गज़ीनों के लिए बहुत मुश्किल सूरत हाल है कि वो पाकिस्तान से वापस जब अफगानिस्तान जाएंगे तो वो किस तरह से अपने मामलात को देखेंगे। अब अफगानिस्तान की हुकूमत ने इन मामलात पर थोड़ी संजीदगी दिखाना शुरू कर दी, क्योंकि उनको पहले अंदाजा था, वो शायद ये समझ रहे थे कि पाकिस्तान और ईरान जो है शायद उनको डरा रहे हैं और इन अफगान पनाह गज़ीनों को वापस नहीं भेजा जाएगा। लेकिन अब जबकि पिछले 1.5 साल से पाकिस्तान, बल्कि तकरीबन अब तो 2 साल मुकम्मल होने वाले, अक्टूबर 2023 से जो पाकिस्तान ने एक मूवमेंट शुरू की कि इन अफगान पनाह गज़ीनों को वापस इनके मुल्क भेजा जाए, और उसमें शिद्दत आती गई और 31 मार्च 2025 के बाद तो ये इंतहाई शदीद हो गया। और अब जबकि डेडलाइन खत्म हो गई तो अब तक पिछले 1.5 साल के दौरान तकरीबन 12 लाख अफगानियों को वापस उनके मुल्क पाकिस्तान से भेजा जा चुका है। इतनी तादाद में अफगानी जो है वो ईरान से भी अब अफगानिस्तान पहुंच चुके हैं। और अब जो पाकिस्तान के अंदर मजीद तकरीबन एक अंदाजे के मुताबिक 25 लाख अफगानी मौजूद है, इनको भी वापस भिजवाने के लिए अब मजीद सख्ती की जा रही है, क्योंकि अब उनका स्टेटस गैर कानूनी का हो गया। तो अब उनके पास कोई ऑप्शन नहीं है, ना वो मजीद कारोबार पाकिस्तान के अंदर कर सकते हैं, ना वो किराए पर मकान ले सकते हैं। जो मकान उनके पास है उन्हें हर सूरत खाली करना है। जो अमलाक उनके पास है वो उनके अब अमलाक को अपने पास नहीं रह सकते। नादरा के जरिए भी उन पर क्रैक डाउन किया जाएगा, उनके शनाख्ती कार्ड कैंसिल किए जाएंगे। अगर उन्होंने जाली पासपोर्ट बनवा रखे हैं तो वो पासपोर्ट भी उनके कैंसिल किए जाएंगे, उनके प्रॉपर्टीज उनसे वापस ली जाएंगी, क्योंकि उन्होंने जो सहूलत हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से उनको दी गई थी उसको अवेल नहीं किया। अब वो गैर कानूनी स्टेटस के साथ पाकिस्तान के अंदर मौजूद है, तो अब उनके साथ वही डील किया जाएगा जो गैर कानूनी तौर पर मौजूद लोगों के साथ किया जाता है। तो अब पाकिस्तान ने भी बड़ी क्लियर स्ट्रेटजी बना ली है। अब दूसरी जानिब अफगानिस्तान की अगर बात करें तो अफगानिस्तान में कि हुकूमत ने इस मामले को थोड़ा संजीदगी से लेना शुरू कर दिया। इन अफगानियों को जो यहाँ से पाकिस्तान से अफगानिस्तान जा रहे हैं उनके लिए अब नए शहर बसाए जा रहे हैं। अगले 5 साल के दौरान अफगानिस्तान के अंदर इन जो अफगान पनाह गज़ीनों के लिए 21 नए शहर बसाए जाएंगे। इन 21 नए शहरों के अंदर तकरीबन 30 से 50 लाख लोगों की कैपेसिटी होगी कि इनको वहाँ बसाया जाएगा, क्योंकि अब अफगानिस्तान के जो मौजूदा शहर हैं वहाँ पर तो इतनी कैपेसिटी नहीं है कि इतनी बड़ी तादाद में पाकिस्तान और ईरान से आने वाले लोगों को बसाया जा सके। अब वहाँ पर एक टाउन प्लानिंग की जाएगी, उस टाउन प्लानिंग के तहत उनके लिए वहाँ पर सहूलियात मैसर की जाएंगी, स्कूल बनाए जाएंगे, हॉस्पिटल बनाए जाएंगे, मकानात बनाए जाएंगे। आलमी बरादरी से अफगानिस्तान ने इस बारे में अपील भी की है कि अफगानिस्तान की मदद की जाए और अफगानिस्तान जो है ताकि इन पनाह गज़ीनों को जो उनके मुल्क अपने मुल्क वापस आ रहे हैं उनको बसाया जा सके, और जो पहले ही अफगानिस्तान में जो लोग 47% से ज़्यादा पॉवर्टी लाइन से नीचे हैं उनकी मईशत पर मजीद दबाव ना। इसके अलावा अफगानिस्तान के अंदर जो बेरोजगारी की शरह है वो तकरीबन 19% है। अब ये जबकि पाकिस्तान और ईरान से जब लोग वहाँ पहुँच रहे हैं तो अब वहाँ पर गुर्बत की शरह में भी इजाफा होने का खदशा है। इसके अलावा जो बेरोजगारी की शरह है उसमें भी कई फीसद इजाफा हो जाएगा। इसके अलावा जो फूड सिक्योरिटी का इशू वो भी तकरीबन 37% लोग ऐसे हैं जहाँ पर फूड सिक्योरिटी के खतरात मौजूद हैं कि शायद वो कहत साली उनका सामना करना पड़े। तो अब नई सूरत हाल के अंदर अब अफगान हुकूमत जो है वो प्लान कर रही है कि ये खैमा बस्तियाँ बनाई जाए,
بلکہ خیمہ بستیاں نہیں شہر بسائے جائیں، اور اگلے 5 سال میں انہوں نے یہ شہر بسانے، جس میں ابتدائی طور پر ان کی پلاننگ یہ ہے کہ 20 لاکھ لوگوں کی انہوں نے پلاننگ کی ہے، اور یہ جب وہاں 20 لاکھ لوگ پہنچ جائیں گے تو وہ خود اپنے طور پر بھی ان شہروں کو بڑھا سکتے ہیں، وہ ٹاؤنز ہوں گے، اور وہ ٹاؤن اسپیسیفکلی ہوں گے افغان پناہ گزینوں کے لیے۔ تو یہ ایک لحاظ سے اچھی خبر ہے افغان پناہ گزینوں کے حوالے سے کہ جو افغان پناہ گزین پاکستان کے اندر موجود ہیں یا ایران کے اندر موجود ہیں، اگر وہ اپنے ملک جاتے ہیں تو ان کے لیے وہاں پر رہائش کی سہولیات دستیاب ہوں گی، اور اگر وہ اپنی ڈائریکٹ ان کو جو افغان حکومت ہے، جیسے ان کے نجیب اللہ خاقان جو ان کے جیسے کہ ان کے وزیر جو ہے نجیب اللہ حقانی، انہوں نے کہا ہے کہ وہ بہت تیزی سے اس معاملے پر کام جاری ہے، جگہ الوکیٹ کر لی گئی ہے، مختلف پروونسز کے اندر زمین الاٹ ہو چکی ہے، ان زمین الاٹ ہونے کے بعد وہاں پر پلاٹنگ کی جائے گی، وہاں پر جو ڈیولپمنٹ کی جائے گی، اس ڈیولپمنٹ کے بعد وہاں مکانات بنائے جائیں گے، اور وہاں پر ان افغان پناہ گزینوں کو لا کر اپنے ملک کے اندر مالکانہ حقوق کے ساتھ ان کو وہاں بسایا جائے گا۔ تو ایک بہت اچھی خبر ہے۔ اس کے علاوہ افغان پناہ گزینوں کے لیے جو صورتحال ہے وہ مختلف ملکوں کے اندر پیچیدہ ہوتی جا رہی ہے۔ جو برطانیہ ہے وہاں پر بہت اچھی خبریں وہاں سے نہیں آ رہی، کیونکہ وہاں پر تقریباً 6 لاکھ تارکین وطن ہیں، بلکہ جو پناہ گزین ہیں وہاں موجود ہیں، ان میں سارے افغانستان سے آئے ہوئے نہیں ہیں، بہت سارے ملکوں کے، لیکن ایک پالیسی جو ہے افغانستان کے جو انہوں نے پناہ گزینوں کے حوالے سے ڈٹرمن کی ہے کہ انہوں نے ان پناہ گزینوں کو واپس ان کے ملکوں میں بھیجنا ہے۔ طالبان انتظامیہ نے کہا ہے کہ جی ہم اپنے لوگوں کو واپس لینے کے لیے تیار ہیں اگر آپ واپس بھیجتے ہیں ہمیں، لیکن یہ ہے کہ تھوڑی سہولیات آپ نے فراہم کرنی ہوگی، تھوڑا ٹائم دینا ہوگا، اور اس کے علاوہ کچھ ہیلپ بھی ہمیں کرنی ہوگی تاکہ ہم ان افغان پناہ گزینوں کو واپس لائیں اور اپنے ملک کے اندر بسا سکیں، کیونکہ یہ جو کرائسس ہے جو افغانستان کے اندر اس وقت ہے، یہ نیٹو اور امریکہ کی جانب سے پیدا کیا ہوا ہے۔ یہاں پر انہوں نے اپنے مفاد کے لیے یہاں پر جنگیں لڑی، پہلے وہ جو وار اگینسٹ ٹیرر ہے وہ بھی نیٹو اور افغانستان پر جو نیٹو اور امریکہ کی جانب سے مسلط کی گئی تھی، وہ 20 سال یہاں پر وہ دونوں فوجیں رہیں۔ اس سے پہلے جو ہے وہ روس کے ساتھ جو جنگ تھی اس کے اندر بھی امریکن انٹرسٹ تھا۔ تو افغانستان جو ہے وہ تختہ مشق بنا رہا ہے یہاں پر، یہاں اس کے شہری متاثر ہوئے، بہت سارے پناہ گزین امریکیوں کے ساتھ مل کر یہاں سے امریکہ کی وہاں پر کے کہنے پر وہاں چلے گئے، لیکن یا برطانیہ چلے گئے، تو اب وہ وہاں جا کر پھنس گئے اور ان کو وہاں پر سٹیٹس نہیں مل رہا، تو اب ان لوگوں کو واپس بھیجا جا رہا ہے۔ تو افغان حکومت نے کہا ہے کہ ہم ان کو اپنے پاس لینے کے لیے تیار ہیں، لیکن ہمیں اس میں تعاون درکار ہوگا۔ دوسری جانب جو ایک اور اچھی خبر جو ہے افغان پناہ گزینوں کے لیے وہ یہ ہے کہ جو جرمن چانسلر ہیں انہوں نے کہا جی کہ ہم جو 2400 لوگ ہیں جو پاکستان کے اندر موجود تھے اور اب پاکستان سے واپس ان کو طالبان کے علاقے یعنی کہ افغانستان کے اندر وہاں بھیجا گیا ہے، تو ان کی جانوں کو خطرہ ہے، تو ہم ان کو اپنے پاس لانے کے لیے تیار ہیں۔ اگر قانون میں کوئی ترمیم کرنی پڑی یا پالیسی جو ہے اس میں کوئی نرمی کرنی پڑی تو ہم ان کو فوری طور پر لائیں گے، کیونکہ ان جو 2400 شہری تھے انہوں نے جرمن حکومت کو ایک لیٹر لکھا تھا کہ جناب ہماری جان خطرے میں ہے، آپ ہمیں مدد کیجئے، کیونکہ ہم نے آپ کے افغانستان کے اندر نیٹو کے پلیٹ فارم کے تحت جب آپ آئے تھے تو ہم نے آپ کی مدد کی تھی، اور آپ نے ہم سے وعدہ کیا تھا، آپ کے کہنے پر ہم نے ویزا لگوایا اور ہم پاکستان منتقل ہو گئے، اور وہاں جا کر آپ نے آنکھیں پھیر لیں، تو اب ذرا مہربانی کریں اور ہمیں یہاں طالبان کی ساتھ، چونکہ ہم آپ کی مدد کرتے ہیں تو طالبان سے ہمیں جان کا خطرہ ہے، اور ہمیں ہر روز خطرہ ہوتا ہے کہ طالبان والے ہمیں اٹھا کر لے جائیں گے، تو آپ ہماری مدد کیجئے اور ہمیں اپنے ساتھ لے جائیے۔ تو اب جرمن چانسلر کے دل میں بھی تھوڑا رحم آیا اور انہوں نے کہا ہے کہ ہم طالبان سے جن لوگوں کو خطرہ ہے تقریباً 2400 لوگ ہیں، تو ان کو ہم جرمنی بلائیں گے، بہت جلد انتظام ہو جائے گا، پھر یہ لوگ واپس ویزا لگوا کے پاکستان آئیں گے، اور پاکستان سے پھر فردر یہ اب لوگ جرمنی چلے جائیں گے اور وہاں ان کو مطلب شہریت دے دی جائے گی یا جو بھی انتظام ان کے لیے جرمن انتظامیہ کرے گی۔ اس کے علاوہ افغانستان کے اندر جو مختلف جو ارتھ کوئک کی صورتحال ہے، ارتھ کوئک کی صورتحال بہت خطرناک ہے، عالمی برادری سے افغانستان مدد کی اپیل کر رہی ہے، لیکن جو رسپانس افغانستان میں کو ملنا چاہیے وہ اب تک نہیں مل سکا۔ 1400 سے زائد افراد شہید ہو چکے ہیں ان زلزلوں کے اندر، آفٹر شاکس آ رہے ہیں اور آفٹر شاکس کی شدت بھی بہت زیادہ ہے، اور اس میں بھی خدشہ ہے کہ بہت زیادہ جانی اور مالی نقصان ہو سکتا ہے۔ لیکن عالمی برادری جو ہے جو پہلے پچھلے 40-45 سال سے افغانستان سے آنکھیں پھیری ہوئی تھی، اب بھی وہ آنکھیں پھیری ہوئی ہے، صرف زبانی جمع خرچ ہو رہی ہے، UNHCR جو ہے صرف زبانی جمع خرچ کر رہی ہے، بہت تھوڑی مقدار میں وہاں پر امداد کی جا رہی ہے، صرف پڑوسی ملکوں سے کچھ امداد ملی ہے، پاکستان کی جانب سے KP گورنمنٹ، خاص طور پہ KP گورنمنٹ نے بہت سارے اناؤنسمنٹس کیے ہیں ان کے لیے اور قرارداد بھی منظور کی اور کہا ہے کہ ہم ان کی ہر طرح مدد کریں گے۔ حکومت پاکستان کی جانب سے مدد کی جا رہی ہے، باقی کچھ ملکوں کی جانب سے مدد کی جا رہی ہے، لیکن عالمی برادری کی جانب سے جس طرح کی امداد کی ایکسپیکٹیشنز تھیں وہ اب تک نہیں ہوئی۔ تو افغان جو حکومت ہے، جو طالبان حکومت ہے، چونکہ اس کو تسلیم نہیں کیا گیا عالمی برادری کی جانب سے، تو اس وجہ سے بھی اس میں کچھ رکاوٹیں پیش آ رہی ہیں۔